अस्सलाम वालेकुम। वेलकम करता हूँ जी आप सबको, खुश आमदीद। इस वक्त मौसम की ख़राबी की वजह से इंटरनेट जो सिग्नल्स हैं वो भी ख़राब हैं, और दूसरा आपको पता है कि टीएलपी का जो धरना चल रहा है रावलपिंडी इस्लामाबाद में, तो मुख्तलिफ़ इलाकों में रावलपिंडी इस्लामाबाद के इस वक्त इंटरनेट की जो सहूलत है वो काफ़ी हद तक महदूद कर दी गई है। चल रहा है लेकिन बहुत सारे टावर बंद कर दिए गए हैं। ये देखें, बहुत सीवियर किस्म की लाइटनिंग हो रही है। अभी थोड़ी देर पहले आसमानी बिजली यहाँ पर गिरी भी है, लेकिन वो सिग्नल मेरे इंटरप्ट हो गए थे, आप तक नहीं पहुँच सका था। तो पेशगोई के ऐन मुताबिक इस वक्त गरज चमक के साथ बारिश का सिलसिला जारी है। वालेकुम सलाम टू एवरीवन। तबिना खां, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अब्दुर्रऊफ अब्बासी, वालेकुम सलाम। काशिफ हमारे साथ हैं। ये कहाँ पे हैं? गुलनूर उमैर चौधरी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप सुनाएं, ठीक हैं, खैरियत से हैं? बहुत ज़बरदस्त लाइव दी आपने, सहीवाल से हमें आटम कलर दिखा है। तो यहाँ पे इस वक्त इस्लामाबाद के जो आसमान है वहाँ पे इस वक्त आसमानी बिजलियाँ चमक रही हैं, बादल गरज रहे हैं, और बारिश का सिलसिला है वो इस वक्त शुरू हो चुका है। मुख्तलिफ़ इलाकों में मलका कुसार, मरी, गलियात, पुठवार, हरीपुर, हज़ारा, मैंगोरा, स्वात, पिशावर, खैबर पख्तूनख्वा के जितने भी शुमाली और बलाई इलाके हैं, नारायण कागान और गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर के पहाड़ों के ऊपर इस वक्त गरज चमक के साथ बारिश, और बुलंद पहाड़ों के ऊपर ज़बरदस्त किस्म की बर्फ़बारी जारी है। और अल्हम्दुलिल्लाह वेदर क्रू की एज़ यूजुअल 100% फोरकास्ट दोबारा से अल्लाह ताला के फजल करम से दुरुस्त साबित हुई। व तुइज़्ज़ो मंतशा व तुज़िल्लो मंतशा के इसके ऊपर हमारा ईमान है। और आप इस वक्त देख सकते हैं यहाँ पे मौसम बहुत ठंडा है जी। इस वक्त इस्लामाबाद का जो दर्जा हरारत है वो 16 सेंटीग्रेड है, मेरे पास 16 तक गिर गया है। और इस वक्त यहाँ पे बारिश का जो सिलसिला है वो जारी है जी। बारिश आपको मैं दिखाता हूँ, अगर नज़र नहीं आ रही तो ये देखिए, क्योंकि कुछ रोशनी कम है, मैं लाइट ऑन कर लूँ तब आपको बारिश ईज़िली दिखा सकूँगा, क्योंकि मैंने लाइटनिंग की वजह से अंधेरा किया हुआ था कि आपको आसमानी बिजलियाँ जो चमकते हुए हैं वो नज़र आ सकें। तो यहाँ पे ये देखें, बारिश का सिलसिला जारी है जी। शेयर ज़रूर कर दीजिए इस वक्त, ये देखिए। और बहुत ज़्यादा यहाँ पे इस वक्त खौफनाक किस्म की लाइटनिंग हो रही है, और ये जो सिलसिला है ये आज पूरी रात कंटिन्यू करेगा इंशाल्लाह ताला, और ये सुबह तक जारी रहेगा। सुबह को फिर एक गैप आएगा दोपहर के वक्त, और उस गैप के बाद एक बार फिर से कल शाम को दोबारा से ये सिलसिला शुरू होगा, और एतवार की रात तक जारी रहेगा। ये दो मगरबी लहरें हैं जी। एक मगरबी लहर इस वक्त दाखिल हो चुकी है, पेशगोई के ऐन मुताबिक शाम हुई, शाम ढलते ही अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे बारिश का सिलसिला शुरू हो चुका है। उमैर चौधरी, यहाँ तो अभी दिन है, कहाँ पे दिन है? और इस्लामाबाद में देख लें बिल्कुल अंधेरा है जी, घुप अंधेरा है। मगरिब की अजान भी यहाँ पे हो चुकी है, नमाज भी हो चुकी है। तो शेयर ज़रूर कीजिए और इंतज़ार कीजिए, क्योंकि बर्फ़बारी कबल वक्त होगी मरी में। आज सुबह लेट नाइट 3-4 बजे, 5 बजे, 6 बजे तक कश्मीर पॉइंट के ऊपर भी स्लीट गिर सकती है, हल्की बर्फ़बारी हो सकती है, लेकिन ज़मीन के ऊपर जमने के उसके इम्कानात कम होंगे, क्योंकि ये अभी स्नोफॉल का सीज़न नहीं है। गलियात में तकरीबन 7,500 फुट से जो बुलंद पहाड़ हैं 8,000 फुट तक, वहाँ पे ज़बरदस्त किस्म की बर्फ़बारी मुतवक्के है अगले 48 से 72 घंटों के दौरान। तो गलियात में इंशाल्लाह ताला वाइट वाश होगा, वाइट ब्यूटी होगी। और इसी तरीके से नारायण शहर में, कागान शहर में, शुगरान में, वहाँ पे भी गरज चमक के साथ बर्फ़बारी भी होगी और बारिश भी होगी, ओले भी आएंगे। इस्लामाबाद के जो रिहायशी हैं वो होशियार हो जाएँ, क्योंकि टेम्परेचर ड्रॉप हो रहा है। और ये थंडरिंग आप देख रहे हैं, अल्लाह अकबर, ये सुनिए, ये लाइटनिंग स्ट्राइक हुई है जी, थंडर बोल्ट की आपको आवाज़ आई होगी। तो बड़ी हिला देने वाले ये बोल्ट थी जो स्ट्राइक अभी लगी है। तो इस्लामाबाद में मोटी यालाबारी होगी गरज चमक के साथ। मोटी यालाबारी से मुराद तकरीबन जो ओलों का साइज़ है वो 1 इंच से लेके 3 इंच डायामीटर तक हो सकता है। जैसे गाड़ियों के शीशे भी टूटने का अंदेशा है, इमारतों के शीशे भी टूट सकते हैं। जिस तरीके से पिछली दफ़ा आप सब ने देखा कि बहुत सारी गाड़ियों के यहाँ पे शीशे टूटे थे, टेक्सला, वाह कैंट और इस्लामाबाद में एक्सप्रेस वे के ऊपर शदीद यालाबारी हुई थी। तो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इस बारिश में जो भी खैर है, जो भी नफ़ा है, वो हमारे लिए हम सब तक बख्श दे, और इसमें जो भी ज़मीनी व आसमानी आफात हैं अल्लाह ताला उससे हम सबको महफूज रखे जी। आमीन सुमा आमीन। मुझे बताइएगा कि रिज़ल्ट कैसा है इस वक्त। अटक में बारिश है आज। अटक में जी इंशाल्लाह ताला अगले 72 घंटों में ज़बरदस्त बारिश होगी जी। ये देखें, अब यहाँ से लेफ़्ट साइड से भी अब शुरू हो चुकी है जी। और ये देखें, बड़ी मूसलाधार बारिश शुरू हो चुकी है जी। मूसलाधार टोरेंशियल रेनफॉल इस वक्त स्टार्ट हो गई है, और इसमें छोटे छोटे बल्कि ओले भी आ रहे हैं जी। ये देखिए, ये अगर गौर करें तो आपको यहाँ पे ये 2 से 3-4
آپ کو جو اولے ہیں چھوٹے چھوٹے وہ چمکتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہوں گے. تو بارش کے بیچ میں ہیلنگ بھی مکس ہو کے آ رہی ہے. تو ہمارے پیج کو میکسیمم شیئر کریں, ہمارے پیج کو اپنے دوستوں کو لنک بھیجیں واٹس ایپ کے اوپر, میسنجر کے اوپر, اور جڑ جائیں ہمارے ساتھ, کیونکہ آپ کو پتہ ہے یہ 100% ویدر پیج ہے, فیملی پیج ہے, اور آپ کو آنے والے موسم کا یہاں پہ کم از کم 10 سے 15 دن پہلے پتہ چل جاتا ہے. اور الحمدللہ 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 ثم الحمدللہ ہماری فورکاسٹ کا جو ریکارڈ ہے وہ 100% ہے. جو بھی ہوتا ہے رب کی رضا سے ہوتا ہے. ہم انسان ہیں, حقیر انسان ہیں, کچھ بھی نہیں کر سکتے. ایک وہ کہتے ہیں نا کہ صرف رب کی رضا ہے کہ وہ آپ سے اگر راضی ہے تو پھر آپ کو عزت وہی دیتا ہے. عزت لینے والا اور دینے والا بے شک رب ہے. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. تو ہماری جو فورکاسٹ ہے اللہ کے فضل و کرم سے, صرف اور صرف اللہ کے فضل و کرم سے, کیونکہ جو بھی ہوتا ہے رب العالمین کی رضا سے ہوتا ہے, اس کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اس کے فضل و کرم سے 100% ایکوریٹ ثابت ہوتی ہے, بارش کے حوالے سے, برف کے حوالے سے. تو اسلام آباد میں تقریباً جو ہوائیں ہیں وہ 80 کلومیٹر سے لے کے 130 کلومیٹر پر آور تک پہنچ سکتی ہیں اگلے 48 سے 72 گھنٹوں میں. یہ جو پہلی لہر ہے یہ طاقتور ہے, یہ اچھی خاصی یہاں پہ بارش اور جو پہاڑ ہیں وہاں پہ برف دے کے جائے گی, اولے دے کے جائے گی, موسم ٹھنڈا ہو جائے گا. اور جو کل شام سے شروع ہوگی وہ اس سے بھی زیادہ سٹرانگ ہو جائے گی, کیونکہ اس میں جو موئسچر ہے اور جو لو پریشر ہے وہ ڈیولپ ہو چکا ہے. اور اس لو پریشر اور مغربی لہریں دونوں آپس میں وہ کہتے ہیں نا کہ ستم ڈھانے کے لیے تیار ہیں, اور قبل اس وقت موسم سرما کا آغاز ہو جائے گا. ہم نے کل کہا تھا کہ اپنے جو کپڑے شپڑے ہیں گرم ملبوسات وہ آج دھوپ اچھی نکلی ہے صبح کے ٹائم, وہ آپ دھوپ لگوا لیں, ان کو باہر نکالیں, کیونکہ آج رات سے اسلام آباد, راولپنڈی, خطہ پوٹھوار میں سردیوں کا باقاعدہ آغاز ہو جائے گا. اور آپ کو جیکٹس, ساکس, کیپس پہننی پڑ جائیں گی. اور جب یہ اسپیل کا اختتام ہوگا, اینڈ ہوگا پیر والے دن, تو پیر والے دن سے اسلام آباد کے جو منیمم ٹیمپریچر ہے وہ سنگل ڈیجٹ میں آئے گا روزانہ. یعنی سنگل ڈیجٹ سے مراد کہ کم سے کم درجہ حرارت 10 سینٹی گریڈ سے نیچے رہنے کا امکان ہے. تو سردیاں آ چکی ہیں جی ماشاءاللہ, ونٹر آ چکا ہے. مبارک ہو سب کو موسم سرما. لاہور میں بھی بڑی زبردست بارش ہوگی جی. ویدر فورکاسٹ ہم نے ڈیٹیل دی ہوئی ہے یار, پیج کو براؤز کر لیا کریں. آپ جو ہم سے لائیو میں بار بار پوچھتے ہیں, ایک ہی سوال پوچھتے ہیں, ہم نے بڑی تفصیل سے ہر شہر کا نام لکھ کے اور ٹائمنگ لکھ کے آپ سب کو بتا دیا. تھوڑا سا آپ محنت کیا کریں, پیج کو ڈائریکٹ آگے بس گھس جاتے ہیں, تھوڑا سا پیج پڑھا بھی کریں, براؤز بھی کیا کریں. ہر موسم کی جو تفصیل ہے وہ بڑی ڈیٹیل سے ہم اپنے پیج کے اوپر لگاتے ہیں. نوٹیفیکیشن بھی انیبل کر لیں, آپ کے پاس نوٹیفیکیشن بھی نہیں جاتے جی. کراچی کا موسم تو خوشگوار رہے گا جی, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں انشاءاللہ تعالی کراچی میں رہیں گی. اور یہاں پہ بڑا زبردست قسم کا ایک تھنڈر سیل میرے بالکل سامنے آ رہا ہے. ابھی یہ لائٹننگ سٹرائک ہوئی ہے, آپ سب نے دیکھا بھی ہوگا کہ آسمانی بجلی چمکی ہے. تو میں تھوڑی دیر کے لیے میں لائٹ آف کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو یہ جو فلیش ہیں لگتے ہوئے یہ صحیح نظر آئے. یہ دیکھیے جی, ابھی یہاں پہ یہ دیکھیں, اب آپ کو فلیش جو ہیں لگتے ہوئے نظر آئیں گے, بڑے زبردست قسم کی. یہ دیکھیں, اللہ اکبر, یہ بالکل بڑا پاورفل تھنڈر سیل ہے جی. اس کے اندر بہت کرنٹ ہے. امیر ارشد ویلکم ونٹر جی. امجد راجپوت ویدر گرو زندہ باد کہہ رہے ہیں جی. محمد عرفان خان ہیں, احمد قریشی ہیں, جبران شوکت ہیں. وعلیکم السلام جبران بھائی, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں, خیریت سے ہیں؟ جبران بھائی کہاں ہیں, مری ہیں یا اسلام آباد میں ہیں؟ مری میں ہیں تو برف باری کے لیے تیار ہو جائیں گے, انجوائے کریں گے سنو فال. اور یہ دیکھیں, اللہ اکبر, یہ 2 بجلیاں گری ہیں جی. یہ کلاؤڈ ٹو گراؤنڈ سٹرائکس ہو رہی ہیں. اس بادل میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہ دیکھیں, اللہ اکبر, یہ بڑا خطرناک بادل ہے جی. ہمارا ایک ایڈمن ابھی تک اپنے صحت یاب نہیں ہو سکے, پیارے ممتاز, ان کے لیے دعا کر دیجئے. ابھی بھی وہ موبائل بہت کم یوز کر رہے ہیں, ان کو ڈاکٹر نے منع کیا ہے. دوران لائیو ان کے اوپر آسمانی بجلی گر گئی تھی جی. یہ دیکھیں, یہ سنیے جی, بلاسٹ. تو یہ بلاسٹنگ تھنڈر ہوگا آج رات اسلام آباد, راولپنڈی میں. یہ بجلیاں گریں گی اور چمکیں گی بھی, اور کلاؤڈ ٹو گراؤنڈ سٹرائک کے جو چانسز ہیں وہ زیادہ ہوں گے. گزشتہ جو طوفان تھا, جو گزشتہ 4 دن پہلے جو ایک رات گزری ہے راولپنڈی اسلام آباد والوں کو, ان بمباسٹک قسم کے کلاؤڈس نے, ان دھماکوں نے سونے نہیں دیا. تو آج رات پھر وہی ری پلے ہوگا, کیونکہ آج بھی بادلوں میں بہت کرنٹ ہے. ہائی انرجی آٹم تھنڈر سٹارم اس وقت اسلام آباد کو متاثر کر رہا ہے. دوبارہ میں یہ الفاظ دہرا رہا ہوں, اس کے اوپر غور کیجئے گا. میٹرولوجی کی لینگویج ہے یہ, ہائی انرجی آٹم تھنڈر سٹارم, یعنی موسم خزاں کا ایک پرفیکٹ
हाई इनर्जेटिक, फुल विद पावर, फुल विद इलेक्ट्रिकल करंट चार्ज तूफ़ान इस वक्त इस्लामाबाद और रावलपिंडी को मुतासर कर रहा है। तो इसमें आसमानी बिजली गिरने के बहुत चांसेस होते हैं। ड्राई एयर होती है और ड्राई एयर आपको पता है कि बड़ा ज़बरदस्त मूसल साबित होता है बादलों को करंट देने में, चार्ज करने में। तो मौसमी के हिसाब से ये मगरबी लहर है, खुश्क हवा है, ड्राई एयर है और इसके अंदर काफ़ी पोटेंशियल है जो एक अच्छे खासे बादल को फुल एनर्जी दे सकती है और उसको एक सवियर किस्म के स्टार में तब्दील कर सकती है। तो अभी आप देख रहे हैं यहाँ पे लाइटनिंग का जो आलम है वो आप सबसे छुपा हुआ नहीं है, आपको अपनी आंखों के सामने नज़र आ रहा है कि सवियर किस्म की लाइटनिंग हो रही है और स्ट्राइक हो रही है, क्लाउड टू क्लाउड भी और क्लाउड टू ग्राउंड भी। तो एंजॉय कीजिए। नुसरत शफ़ी जी, अल्लाह पाक उनको मुमताज़ को सेहत कामिल अता फरमाए, आमीन सुमा आमीन। ये देखें जी, बस मैं इस वक्त रिस्क उठा के लाइव स्ट्रीमिंग कर रहा हूँ जिस तरीके से मुमताज़ अली ने रिस्क उठाया था। मेरे 2 बार इस सामने वाले घर के ऊपर पिछले, अगर आपको लाइव स्ट्रीमिंग याद हो साल पहले की, तो आसमानी बिजली गिर चुकी है और वो रिकॉर्ड हो चुकी है, कैप्चर हो चुकी है। तो यहाँ पे समझ लें कि जो जितना भी घर हैं इस्लामाबाद के, अक्सर जो बड़े बड़े घर हैं उन सब के ऊपर बरकनुमा आला जो होता है आसमानी बिजली को डिटेक्ट करने का और उसके नुकसान को कम करने का, यानी डिस्चार्ज करता है। इसको रिसेप्टर भी कहते हैं, एक्सपेक्टर भी कहते हैं, इसको जो भी आप इसको आसान अल्फाज में यही मैं बताऊं कि एक आला जो अर्थ हुआ पड़ा होता है ग्राउंड के साथ, वो घर के बुलंद तरीन मकाम के ऊपर लगाया जाता है कि खुदा न खासा आसमानी बिजली गिरे तो उसको वो रिसीव करके उसकी जो एनर्जी है उसको ख़त्म कर दे, नुकसान से बचा दे। तो ये बहुत ही पावरफुल इस वक्त ये थंडर स्टॉर्म आपकी नज़रों के सामने है। तो अल्लाह खैर करे जी। आसमानी बिजली कभी भी कहीं पे भी मेरे दाएं बाएं फ्रंट के ऊपर गिर सकती है क्योंकि ये बहुत पावरफुल लाइटनिंग स्टॉर्म है। आरजे मलिक वेलकम करता हूँ जी। आरजे कैसी हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं जी? बिल्कुल आरजे प्यारे मुमताज़, हमारे एडमिन पिछले हफ्ते ज़ख्मी हो चुके हैं, आसमानी बिजली को कवर कर रहे थे, थंडर स्टॉर्म की जद में आ गए और आसमानी बिजली उनके साथ वाली छत के ऊपर गिरी और वो छत भी टीन की थी, उस छत का पता ही नहीं चला वो किधर उड़ के गई है। तो मैं एहतियात कर रहा हूँ जी, शेल्टर के नीचे आ गया हूँ। बाकी अल्लाह मालिक है जी, बाकी अल्लाह ताला से दुआ करें। आप सब लोगों की दुआएँ हैं जो हम स्टॉर्म चेजिंग करते हैं आप सब के लिए जी। तारिक हादी, आज बहुत स्पीड से बात हो रही है। तारिक भाई क्या हाल है आपके? ठीक हैं तारिक भाई। वो फिर ये है ना कि अगर आप कमेंट्स पढ़ना शुरू कर दें तो जो आप पैगाम देना चाहते हैं ना उससे हट जाते हैं। चलें जी, अब मैंने पैगाम देना था, दे दिया। एहतियाती तदाबीर अख्तियार करें, मोटी यालाबारी होने के चांसेस हैं। अगर आपकी गाड़ियाँ बाहर पार्क खड़ी हैं तो कवर डाल लें। अगर गैराज में ऑप्शन है, जगह है, स्पेस है तो अपनी गाड़ियों को गैराज में पार्क कर दें। तो इस्लामाबाद में ये तूफ़ानी रात है जी, अल्लाह ताला खैर करे। दरख्त भी टूट के गिर सकते हैं, साइन बोर्ड भी गिर सकते हैं, दीवारें भी गिर सकती हैं। तो काफ़ी एक्सट्रीम वेदर कंडीशन है होगा। तो अब आपके कमेंट्स पढ़ते हैं जी। बोलें जी। फैज़ खान, ये इस्लामाबाद है जी, कौन सा इलाका, इसको छोड़ दिया करें आप। बस इस्लामाबाद का दिल है, मरगला की पहाड़ियाँ हैं मेरे सामने और बहुत तूफ़ानी बारिश है जी, बहुत ही तूफ़ानी बारिश है। अगर गाड़ियों की लाइट आई तो मैं फिर आपको ज़रूर दिखाऊँगा क्योंकि मैंने लाइट बुझाई हुई है ताकि आपको ये जो आसमानी बिजली के फ्लैश लग रहे हैं ये आसानी से नज़र आ सकें। तो ये देखिए जी, ये बारिश हो रही है जी। आप ये देखें, अल्लाह अकबर, किस कदर तूफ़ानी बारिश है जी। ये देख सकते हैं आप गाड़ी की लाइट में। शदादी नदीम उकाड़ा में भी होगी बारिश जी, चांसेस हैं। मशरकी पंजाब में भी हैं, शुमाल मशरकी में कम हैं लेकिन हैं ज़रूर। लाहौर के ज़्यादा चांसेस हैं, लाहौर में बहुत थंडर स्टॉर्म आएगा जी, पावरफुल। आरजे मलिक, अल्हम्दुलिल्लाह सर मैं ठीक हूँ, अल्लाह पाक हमारे भाई को भी हिफाजत फरमाए, आमीन सुम आमीन। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। तो यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त, अल्लाह अकबर, ये देखें जी, ये स्ट्राइक हुई है जी। मैंने जूम आउट किया और सीधा स्ट्राइक हो गया। अब इस 100 तोपों की सलामी सुनिएगा। इरशाद हुसैन इस्लामाबाद जी, खुरम रहमतुल्लाह, वालेकुम सलाम जनाब। नुसरत शफ़ी, अल्लाह खैर करें, आमीन। अब मैं आपके कमेंट पढ़ूंगा। उस्मान बड़ी करें जी, अल्लाह पाक अपने रहमत की बारिश अता फरमाए, आमीन सुम आमीन जी। बिल्कुल आवाज़ आप आ रही होगी। हेलिंग शुरू हो गई है जी, ओले गिरना शुरू हो गए हैं जी। ये देखिए जी,
خیبر پختونخوا میں اس وقت ہو بھی رہا ہے. آپ خیبر پختونخوا کے کس ایریا سے ہیں بھائی جو پوچھ رہے ہیں آپ ہم سے؟ صنف عباسی کریں جی اللہ خیر کرے. اللہ اکبر. جی بالکل اللہ خیر کرے جی. آج مری میں بھی بڑی اچھی خاصی یالہ باری ہوگی اور بہت طوفان مری اور گلیات والے دیکھیں گے. یہ دیکھیں یہ پھر سے کلاؤڈ ٹو گراؤنڈ سٹرائک ہوئی ہے جی. یہ فلیش بہت گندا لگا ہے. جبران شوکت سنو فال مری میں کب ہے؟ جبران آپ میں نے پڑھا نہیں ہے آپ کا کمنٹ. آپ مری میں ہیں یا اسلام آباد میں؟ اپڈیٹ کیجئے گا مجھے. مری میں زیادہ چانسز نہیں ہیں لیکن جمے گی نہیں ہوگی ضرور انشاءاللہ تعالی. آج لیٹ نائٹ یعنی کل صبح لیٹ نائٹ آج رات مڈ نائٹ کے بعد چانسز ہیں. پھر پرسوں رات کے ہیں سیٹرڈے نائٹ کے اور سنڈے مارننگ کے. جی امیر ارشد 10 فیض خان کریں جی جہانگیر. اللہ اکبر. یہ دیکھیں جی بالکل میرے بیک سیٹ کے اوپر یہ آسمانی بجلی پڑی ہے جی. اللہ خیر کرے. اسٹارمی لائٹ ان اسلام آباد. ابراہیم خان اسلام بھائی اولڈ فین ہوں. جی بالکل ابراہیم خان ویلکم کرتا ہوں آپ کو پیارے بھائی. یہ آواز سنیے گا جی. ظہور راٹھور ہیں سر آپ لوکل میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ. دیئر آر چانسز آف سنو فال ان سری نگر کشمیر. واٹ آر یور تھاٹس؟ جی بالکل ان شاء اللہ تعالیٰ سری نگر میں ارلی سنو فال ہوگی جی پیارے بھائی راٹھور صاحب ان شاء اللہ تعالیٰ ہوگی. ادھر لائٹ آف نہیں ہوتی خرم رحمۃ اللہ کہہ رہے ہیں. کہاں جی؟ لائٹنگ بہت ہو رہی ہے جی. آصف کی یہ دیکھیں. وہاب افریدی ماشاء اللہ اللہ خیر کرے. جی بالکل اللہ خیر کرے جی. یہ دیکھیے ابھی اس کی آواز سنیے گا. 100 توپوں کی سلامی ایک بار پھر سب کو ملے گی. خرم رحمۃ اللہ اسلام آباد میں بجلی جاتی ہے بہت کم جاتی ہے. جب تک زیادہ شدید طوفان نہ آئے تب تک نہیں جاتی لیکن جاتی. اللہ اکبر. جاتی ضرور ہے جی. تمنا خان کریں جی انجوائیبل ویدر. عطیہ ملک واٹ اباؤٹ راولپنڈی؟ راولپنڈی میں بھی بارش ہوگی جی ان شاء اللہ. خیبر میں بھی بارش ہے. آپ کہہ رہے ہیں جی. فرح شاہ وعلیکم السلام. حامد شعیب ہیں جی بہاولپور میں بھی ہوگی بارش. جی ان شاء اللہ تعالیٰ ہوگی. آرج ملک اللہ پاک رحمت کو زحمت بننے سے روکے آمین ثم آمین. ابراہیم خان ہے جی بھائی اس ونٹر میں اللہ اکبر بارشوں کے چانس زیادہ ہیں یا نہیں؟ جی بالکل زیادہ ہوں گے. یہ ونٹر زیادہ ویٹ ہوگا. جہانگیرہ میں بھی بارش ہوگی جی ان شاء اللہ تعالیٰ. بہت خوفناک قسم کی لائٹننگ ہو رہی ہے جی. اب تو بالکل میرے دائیں بائیں آگے پیچھے اور میں شیلٹر. اللہ اکبر. شاک ہوا ہے جی. یہ بھی آپ کو آواز تھوڑی دیر کے بعد محسوس ہوگی. یہ آسمانی بجلی گری ہے جی. سنیں فرح شاہ کہیں جی گڈ ایوننگ. جی بالکل گڈ ایوننگ. اور اسٹارمی ایوننگ ہے. ڈیرہ غازی خان میں بھی بارش ہوگی جی. خضر جلمانی صاحب ڈی جی خان میں بھی بارش ہوگی انشاءاللہ. فورٹ منڈو میں کافی یالہ باری ہو سکتی. یہ دیکھیں جی آسمانی بجلی گری ہے. آپ سب نے محسوس بھی کیا ہوگا. اتنی بڑی زور کی ویو چلی ہے کہ میں خود ہل گیا ہوں اور آپ کو آواز بھی آئی ہوگی. جی تبینہ خان آپ چھت سے دکھاتی ہیں اور ہم گراؤنڈ پہ خطرہ لیتے ہیں اور گراؤنڈ پہ سب سے زیادہ نقصان ہوتا ہے. اللہ اکبر. ایک بار پھر سے تیمور حسن چکوال میں بھی ہے. جی بالکل. نصرت شفیق نے آپ کی ڈکشنریوں کے لفظ بہت دلچسپ ہوتے ہیں. بہت شکریہ. ہر کسی کا اپنا سٹائل ہے جی اور تقریباً 99.99% جو لائف سٹریمر ہیں وہ میرے سٹائل کو کاپی بھی کرتے ہیں. شاگرد بھی ٹھہرے نا. یہ دیکھیں پھر سنیں جی پھر سنیں. بمباسٹک. جہاندیب جگر ہمارے ساتھ ہیں. عدیل احمد کو ٹیگ کریں. فرح شیخ سر مری میں سوات میں فرسٹ سنو فال کب ہوگی؟ فرح شاہ ان شاء اللہ تعالیٰ مری میں اگلے 72 گھنٹوں کے دوران ہلکی پھلکی برف باری ہوگی لیکن گلیات میں بہت زیادہ ہوگی. ایک بار پھر سے بہت موسلا دھار بارش. تبینہ خان سر میں بھی بالکونی سے آدھی لٹکی ہوتی ہوں. جی بالکل آپ کی لائف اسٹریمنگ ہم نے دیکھی ہے اور فلیش جو آپ نے کراچی کے دکھائے ہیں وہ کوئی بھی نہیں دکھا سکتا. رضوان علی ماشاءاللہ کہہ رہے ہیں جی. عبدالروف عباسی کہہ رہے ہیں جی ماشاءاللہ خوبصورت موسم. جی بالکل خوبصورت بھی ہے خوفناک موسم ہے. کچھ بھی ہو سکتا ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہ رسک اٹھا کے کھڑا ہوں. یہ جو گھر ہے نا یہ سامنے والا جہاں پہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہ والا جہاں پہ میری فنگر ہے یہ انہوں نے سولر پلیٹ یہاں پہ رکھی ہوئی ہے جہاں پہ میری فنگر ہے. یہاں پہ اکثر بجلی گرتی ہے جی لیکن آج تک نقصان نہیں ہوا.
क्योंकि इन्होंने लाइटनिंग इंटरसेप्टर रखा हुआ है, वो इंटरसेप्ट कर लेता है और नुकसान नहीं होता और वो ग्राउंड होके चली जाती है। लेकिन ब्लास्ट बड़ा होता है, लाइट बड़ी लगती है और एकदम से बंदा लरज जाता है और ये घर बड़ा रिस्की है जी। इस घर की हिस्ट्री बड़ी गंदी है, यहाँ पे कई बार आसमानी बिजली गिरती है और मैंने गिरते हुए देखी है। और ये देखें जी, बारिश में आपको दिखाऊं लाइट के अंदर थोड़ा सा, आज वहाँ पे सामने लाइट्स ऑफ हैं, नहीं तो आपको बड़ा मज़ा आता देख के। रिजवान अली कह रहे हैं जी नाइस वेदर। जी बिल्कुल रिजवान साहब, आपको तो नाइस लग रहा है ना, जो बंदा मोबाइल लेके खड़ा होता है इस आसमानी बिजली में और इन धमाकों के अंदर, उससे पूछा करें कितना नाइस लग रहा होता है। कश्मीर वैली से हैं हमारे साथ कश्मीरी आपको वेलकम करता हूँ। वालेकुम सलाम। फैसलाबाद में गर्मी चल रही है फराशा, फैसलाबाद में ज़बरदस्त किस्म की बारिश होगी, गोडे गोडे बारिश और सख्त तूफ़ान आएंगे फैसलाबाद में अगले 72 घंटों के दौरान। किधर खानपुर कहाँ पर है जी? मैं इस्लामाबाद। अमीर अर्शद ने कहा जी शेयरिंग डन। जी बिल्कुल, सपोर्टर +2 आपका रैंक है जी माशाल्लाह। जो सपोर्टर हैं वो डाई हार्ड हैं, उनके बैच, उनके नाम के आगे सपोर्टर लिखा हुआ है, वो आम फॉलोअर से हट के हैं। सैमा राना वालेकुम सलाम मेरी बहन, आपको वेलकम करता हूँ एक बार फिर से धमाका, खुशामदीद। अब यहाँ पे इस साइड के ऊपर बिजली चमकेगी जी, यहाँ पे फोकस करता हूँ। अब बारी बादलों की यहाँ पे है। राना भाई को स्टार में लाइव स्ट्रीमिंग ये देखें जी, मैंने वहाँ पे किया ना मोबाइल, वहाँ पे हुई। अब इसकी आवाज़ सुनिएगा। इस्लामाबाद में खौफनाक वेदर। जी सैमा राना, पढ़ सुनिए, कड़क सुनिए बात बिजलियों की। मलिक गुलाम हुसैन है जी, अल्लाह पाक बेहतर रहमत की बारिश फरमाए, आमीन। अफजल कदीर अब्बासी हैं जी, रिजवान अली भाई केयरफुल। जी बिल्कुल, बस दुआ करें अल्लाह ताला किसी भी नागहानी आफात से बचाए। जिस तरीके से लास्ट वीक हमारे एडमिन प्यारे मुमताज़ लाइव कवरेज के दौरान आसमानी बिजली गिरने से ज़ख्मी हो गए थे, अल्लाह ताला ने उनको नई ज़िंदगी दी है, लेकिन अभी तक वो अनफिट हैं, कवरेज नहीं कर पा रहे, उनके लिए दुआ कर दीजिए। जी उस्मान रहमानी, अभी फिर 100 तोपों की सलामी सुनिएगा जी। कोहाड़ में भी बारिश होगी जी। जाज खान, कोहाड़ को तो मैं मदर ऑफ स्टार्म कहता हूँ। कोहाड़ में पाकिस्तान के बड़े बड़े स्टार्मों की पैदाइश होती है। जाकिर हुसैन है जी, वालेकुम सलाम, खुश आमदीद जी। अब जो आसमानी बिजली चमकेगी वो इधर चमकेगी, इस साइड के ऊपर। शायद राजी खान वालेकुम सलाम, ये देखें जी आगे ना जी। कैप्टन यासीन अफरीदी हैं, वालेकुम सलाम, बन्नू से हैं। नुसरत शफीक ने इस मौसम में हमारा स्वाद जाने का प्रोग्राम गया तेल लेने। जी बिल्कुल, मेरा अपना हुंजा जाने का प्रोग्राम तेल लेने गया, KKH के ऊपर लैंडस्लाइड्स आनी है, काफ़ी बारिश होनी है। नहीं तो आज मैं मीना पिन में या हुंजा या नगर में खड़े होकर लाइव कर रहा होता, लेकिन मौसमी सूरत हाल जब देखी तो मैंने अपना इरादा कैंसिल कर दिया। ये देखें 2 क्लाउड टू ग्राउंड स्ट्राइक हुई हैं जी। धमाके सुनिए, मैं खामोश होता हूँ, सिर्फ ब्लास्ट सुनिए। हानी है जी, वालेकुम सलाम मेरी बहन, कैसी हैं आप? सुपर डुपर कवरेज है ऑलवेज सर। तविंदा ने कहा बहुत शुक्रिया। तो ये फिर से एक धमाका आपकी नज़र सुनिएगा। जी शायद राजी भाई, हेलिंग हो रही है जी, मेरे पास भी ओले आए हैं। इरशाद लोधी वालेकुम सलाम। जाकिर हुसैन हाशिम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। रैफ काशिफ कैसे हैं भैया? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बिजली पड़ गई जी फिर से, सुनिएगा। नाज़िया नवीद वालेकुम सलाम। अतीकुर रहमान, झंग का पूछ रहे हैं तो झंग में भी बारिश होगी जी। जी इरशाद लोधी, इस बार इस्लामाबाद में रिकॉर्ड टूट गया जी। इस्लामाबाद की तारीख में बारिशों का सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड टूट गया है जी, पाकिस्तान की तारीख का। अल्लाह अकबर। अब सुनिएगा जी, बचत हो गई है, मैं पीछे हट गया, मैं मज़ीद पीछे चला जाऊं जी, हालात खतरनाक। अल्लाह अकबर। थोड़ा सा दम दरूद पढ़ लें जी, एहतियात के तौर पे आयतल कुर्सी पढ़नी चाहिए।
جی سیما رانا میری بہن بہت شکریہ. یہ بھی آپ نے سنا ہوگا ایک بلاسٹ, تو کافی ویو چلی ہے. یہ دیکھیں یہ آسمانی بجلی پڑی ہے جی. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے, اوئے ہوئے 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 ہوئے, رورنگ کلاؤڈس. اللہ اکبر اللہ اکبر, استغفر اللہ استغفر اللہ. جی عبدالروف بھائی میں اسی لیے خاموش ہو گیا ہوں, دعائیں پڑھ رہا ہوں اب میں, کیونکہ دعاؤں کے بغیر پھر کوئی چارہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگنی چاہیے. تو میں دعائیں پڑھ رہا ہوں جی, اس لیے میں خاموش ہوں, کیونکہ حالات بہت خراب ہو گئے ہیں, آپ کے سامنے ہیں. حسن شیخ گجرانوالہ میں بھی بارش ان شاء اللہ تعالیٰ آج رات سے شروع ہو جائے گی, اور اگلے 72 گھنٹوں میں اچھی بارش ہوگی. 1 سے 2 تھنڈر سیل وہاں پہ آئیں گے, تھنڈر اسٹارم آئیں گے اراؤنڈ. استغفر اللہ اللہ الکبیر, یا اللہ رحم. بہت آسمانی بجلی جی اس وقت, اور یقین کریں کہ وہ الیکٹریکل جو ہم فیل کرتے ہیں نا, سر کے بال بھی کھڑے ہو جانا, وہ اس وقت میں یعنی فلی چارج جو اسٹارم ہے اس کے ایپی سینٹر میں آیا ہوں. اور اس وقت آسمان کی جو فضا ہے کلاؤڈ ٹو گراؤنڈ وہ لائٹننگ سٹرائک کے لیے بڑی سوٹیبل ہو گئی ہے, کیونکہ اس کو گراؤنڈ سے ارتھ مل رہا ہے بادلوں کو اب. تو وہ ایک جو فیلنگ ہوتی ہے وہ میں اس وقت محسوس کر رہا ہوں, جس کو سنسناہٹ کہتے ہیں. آپ کے جسم کے بال کھڑے ہو جاتے ہیں, الیکٹریکل چارج آپ کو فیل ہوتا ہے. تو یہ دیکھیے, یہ اب بالکل ٹاپ کے اوپر سے یہ جو ایک ٹاورنگ کلاؤڈ ہے وہ گزر رہا ہے میرے ایریا سے, تو اس کے اندر کافی پوٹینشیل ہے. یہ دیکھیں یہ آسمانی بجلی گری ہے جی, اس کی آواز سنیے گا جی. ویدر فورکاسٹ پیج پہ موجود ہے جی. میں آپ کو دوسری سائڈ نہ دکھاؤں جہاں سے آسمانی بجلیاں گر رہی ہیں, آواز سنیے. مجاہد علی فیصل آباد کا بتا کے تھک گئے. اللہ اکبر. جوہر آباد خوشحال میں بھی کب تک بارش ہوگی جی؟ اگلے 48 سے 72 گھنٹوں کے دوران. سنا ہے جی, ویو دیکھی ہوگی, شاک, سب کو آواز آئی ہوگی جی. بلاسٹنگ تھنڈر, کس کس کو آواز آئی ہے اس تھنڈر کی؟ اوہ یقین کریں گے. اللہ اکبر. سیما رانا کہہ رہی ہے فون گر گیا میرے ہاتھ سے. آپ کے ہاتھ سے؟ ہاں آپ بھی تو اسلام آباد میں ہیں سیما رانا. ٹھیک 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 ٹھیک. سیما رانا آپ کے قریب پڑی ہے یہ بجلی, پھر آپ اور میں بہت قریب ہیں. اللہ اکبر استغفر اللہ. یقین کریں جو دعائیں یاد ہیں وہ میں ساری پڑھ رہا ہوں, کیونکہ میں بہت رسک اٹھا کے اس وقت کھڑا ہوں. اللہ اکبر. پھر سنیے گا جی, 200 توپوں کی اسلامی. آپ یہ ڈبل پڑی ہے جی. جی شہد راضی بھائی آپ بھی اسلام آباد میں, ادھر زیادہ پڑی ہے. یہ 2 بجلیاں ایک ساتھ پڑی ہیں جی, ڈبل سٹرائک ہوئی ہے. اللہ اکبر. میں پوزیشن دیکھتا ہوں جی آپ کو دکھانے کی, میرے ساتھ رہیے گا جہاں سے اب میں اس کو کور کرتا ہوں. اب میں رسک اٹھاؤں گا, یہ یہاں پہ دیکھیے گا, کیونکہ یہاں میرے سر کے اوپر کچھ بھی نہیں ہے, لیکن یہاں اس سائڈ کے اوپر آسمانی بجلی گر رہی ہے بار بار. یہ دیکھیے گا. یہ دیکھیں نا, آپ کو نظر آ رہی ہوگی فلیش آسمان کے اوپر. تو یہاں پہ کچھ بھی ہو سکتا ہے جی, میرے اوپر بھی گر سکتی ہے, کیونکہ یہ جگہ بالکل کھلی ہے.
ابھی کیپچر کرتے ہیں. یہ دیکھیں یہ کیپچر ہوئی ہے. شیخ خرم صاحب بہت شکریہ جی, دعا کیجیے گا بس. رورنگ کلاؤڈز ہیں جی, رورنگ کلاؤڈز تھاڑ رہے ہیں. مبشر علی سیال وعلیکم السلام. اب میں اس سائڈ کے اوپر آیا ہوں, بادل خاموش ہو گئے ہیں کچھ. جب میں اس سائڈ پہ تھا تو یہاں بیک سائڈ کے اوپر بہت زیادہ ہو رہی تھی, بلکہ اولے آ رہے ہیں جی. آپ کو شور محسوس ہو رہا ہوگا. مزمل اجاز بہت شکریہ جی. یہ دیکھیں اللہ اکبر. یہ پڑھیے جی. اوف اوف, کس کس نے دیکھی؟ بالکل میرے رائٹ سائڈ کے اوپر, مکان کے دائیں سائڈ کے اوپر گری ہے جی یہ بجلی. اللہ اکبر. درخت کے اوپر پڑی ہے جی, یہاں سے نظر نہیں آ رہا لیکن ادھر سے شعلے نکلے ہیں. اللہ اکبر. اوف استغفر اللہ جی. شاید راضی بھائی دیکھا, یہی میں کیپچر کر رہا تھا. بس تھوڑا سا اب اور پیچھے ہٹ جاؤں. یہ بہت ہی خطرناک کام ہو رہا ہے جی. مہر بھائی اس کو کہتے ہیں لائیو. اوہو یقین کریں ہیں. اچھا سونیا ہمارے ساتھ ہیں. سونا میں نے کہنے کہ بہت خوفناک منظر. بھائی آپ نے کیا دیکھا ہوگا؟ آپ نے صرف یہ منظر دیکھا ہے جو سامنے نظر آیا. میں نے پیچھے بھی دیکھا ہے رائٹ سائڈ کے اوپر, جہاں سے درختوں سے آگ نکلی ہے, کیونکہ میں نے گردن پیچھے گھمائی ہے. جی سیمر ہے نا, ہم بہت قریب ہیں. آپ کون سے سیکٹر میں ہیں اس وقت؟ مزمل اجاز نے کہا جی اللہ معاف کریں. آمین ثم آمین جی. اللہ اکبر. یہاں سے میں ہٹتا ہوں جی, یہ بڑی گندی جگہ ہے. اب پھر یہاں سے طوفان آ گیا جی دوسری سائڈ سے. اب بارش کو دیکھیں جی, یہ دیکھیں بارش کی رفتار. عمیر جو دیں گے کسی کے باب میں بھی ہمت نہیں. سیمران F10. ٹھیک ہے جی, میں بھی F10 میں ہوں. وی آر نیبرس. شعیب نواز بنگا اسلام آباد. رانا امجد گنج آپ کی کیا ہی بات ہے رانا صاحب. یہ جو آخری کلوز کال آئی ہے نا, یہ یقین کریں کہ بس اب یہ بیک سائڈ کے اوپر پھر سے ایک تھنڈر سیل بنا ہے. یہ دیکھیں بارش کتنے زور کی لگی ہوئی ہے جی. دھماکے دار لائیو رانا صاحب, شیئر ضرور کیجئے گا. اب بہت ہی تیز بارش, اولے, بارش, سارے لوازمات موجود ہیں جی اس لائیو اسٹریمنگ میں. اور ابھی دیکھتے ہیں کہ لائٹننگ مجھ سے کتنا دور ہے. ایمرجنسی کال بھی آ گئی ہے جی. اب کچھ سکون آ گیا ہے, لیکن یہ دیکھیں پھر سے. اور یہ اولے پڑ رہے ہیں جی, موٹے موٹے اولے. آپ کو آواز آ رہی ہوگی. مجھ سے 6 کلومیٹر دور ہے جی اس وقت لائٹننگ. یہ دیکھیے جہاں پہ میں کھڑا ہوں یہ میرا پوائنٹ ہے, اور میرے اس ٹائم کے اوپر فلیش لائٹننگ ان 6 کلومیٹر. اللہ اکبر. یہ پھر سے آسمانی بجلی پڑی ہے جی.
یہ دیکھیں اسلام آباد آپ کو نظر آ رہا ہوگا. اور یہاں پہ یہ آپ کو لائٹننگ نظر آ رہی ہوگی, لائیو لائٹننگ ہے جی. جتنی بار بھی یہاں پہ فلیش لگیں گے وہ آپ کو نظر آتے رہیں گے. اب 2 کلومیٹر پڑی ہے جی یہ مجھ سے جو آسمانی بجلی ابھی پڑی تھی. یہ دیکھیں یہ اسلام آباد جہاں پہ لکھا ہوا ہے یہاں پہ فلیش لگا ہے جی, اور یہ مجھ سے 2 کلومیٹر دور لگا ہے جی. بلقیس مروت ہے ہمارے ساتھ. سر لائیو بند کر کے فیصل مسجد میں لائیو ویڈیو چلایا ہوتا آسمانی بجلی گری تھی. جی بالکل, وہ میرے ایڈمن کے اوپر بھی گری ہے جی, اللہ تعالیٰ رحم کرے. اور یہ دیکھیں مجھ سے 2 کلومیٹر اوے تھی جی لائٹننگ. اور یہ وہ اسلام آباد کے سیکٹرز ہیں جہاں جہاں اس وقت آسمانی بجلی چمک رہی ہے یا کلاؤڈ ٹو گراؤنڈ اسٹرائک. یہ دیکھیں یہ ہوئی ہے جی. یہ دیکھیں یہ مرگلہ کی پہاڑیاں ہیں اوپر. اللہ اکبر. مہا ملک ہمارے ساتھ ہیں. ہیلو جی, ہیلو. ہائے ہائے ہائے, بہت لائیو لائٹننگ جی بالکل. تبینہ خان, مجھے اس وقت پتہ چل رہا ہے کہاں کہاں آسمانی بجلی پڑ رہی ہے, کہاں کہاں گر رہی ہے, کہاں کہاں اس وقت. میاں اشفاق ہمارے ساتھ ہیں. وعلیکم السلام جی, آپ کو ویلکم کرتا ہوں. خوش آمدید میاں اشفاق صاحب, ویلکم جی. بنتے خان ہمارے ساتھ ہیں. یہ ہمارے اپنے ٹول ہیں جی. میرے پاس لائٹنگ ڈیٹیکٹر بھی ہے, آپ کو پتہ ہے وہ 40 کلومیٹر دور سے آسمانی بجلی بتا دیتا ہے کہ کہاں پہ آسمانی بجلی بن رہی ہے اور کتنا دور گری ہے. ڈسٹینس ایگزیکٹ بتا دیتا ہے, تو جس سے ہم آپ کو آنے والے طوفان کے بارے میں آگے آج پھر جی مری ویدر از لائیو. میرے پاس نوٹیفیکیشن آ گیا ہے مری ویدر از لائیو. اور ابھی یہ خاموشی جو ہوئی ہے یہ کسی لائٹننگ سٹرائک کا پیش خیمہ ہے, اور یہ پڑ گئی جی یہاں پہ.